السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آپ سبھی کا ایک مرتبہ پھر ہم اس پیارے سے اور خاص اسلامی چینل میں تہے دل سے خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں۔ ہم پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں ایک نئی اسلامی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دوستو، آج کی اس خاص ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں بہت ہی پیارا اور خاص واقعہ۔ جی ہاں، اگر آپ اس واقعے کو سن لیں گے تو انشاءاللہ آپ کا بھی ایمان تازہ ہو جائے گا اور بہت کچھ اس واقعے سے آپ کو سیکھنے اور سمجھنے کو بھی ملے گا۔ تو برائے مہربانی آپ اس ویڈیو کو پورا دیکھ لیجئے تاکہ مکمل جانکاری آپ تک پہنچ جائے، اور ویڈیو اچھی لگے تو ضرور دل سے لائک کر کے زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ اب سنیے پورا واقعہ۔ حضرت عبدالعالی رحمت اللہ تعالی علیہ، حضرت ابن ابی بلال رحمت اللہ تعالی علیہ کی بیماری کا سن کر ان کی عیادت کو گئے۔ عیادت کہتے ہیں ان کے مدد کرنے کے لیے، جو بیماریوں، جو انسان بیمار رہتا ہے اس کی مدد کرنے کے لیے جایا جاتا ہے تو اسے عیادت کہتے ہیں۔ تو یہ گئے مدد کرنے کے لیے، ان کی نازک حالت دیکھ کر کہنے لگے، اے ابن ابی بلال، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے میرا سلام عرض کرنا، اور اگر ممکن ہوا تو مجھے مطلع کرنا، یعنی خبر کرنا کہ تم نے میرا سلام حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس پہنچا دیا ہے یا نہیں۔ چنانچہ حضرت ابن ابی بلال کا وصال ہو گیا، یعنی کچھ دنوں کے بعد وہ انتقال کر گئے۔ 3 دن کے بعد ابن ابی بلال اپنی بیوی کو خواب میں ملے، فرمایا عبدالعالی کو جانتی ہو؟ وہ بولے نہیں۔ فرمایا ان کا پتہ لے کر میرا پیغام انہیں پہنچا دو کہ میں نے آپ کا سلام حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تک پہنچا دیا ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وعلیکم السلام فرمایا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو دوستو، اس پیارے واقعہ سے ہمیں اور آپ کو سبق کیا ملتا ہے، کیا بات سمجھ میں آتی ہے، یہ بھی آپ غور سے سنیں۔ اس واقعہ سے ہمیں اور آپ کو معلوم ہوا کہ ہمارے پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آج بھی اپنی امت کا سلام قبول فرماتے ہیں اور جواب بھی دیتے ہیں۔ یہ بھی معلوم ہوا کہ اللہ والے وصال کے بعد بھی زندہ رہتے ہیں۔ تو دوستو، یہ خاص جانکاری ہم نے اس واقعہ کے ذریعے سے دیا کہ اللہ والوں کا کیا مرتبہ ہوتا ہے۔ اللہ والے بھی مر کر مرتے نہیں ہیں، بلکہ وہ اپنی قبروں میں زندہ رہتے ہیں، اور ہمارے نبی تو بلا شک و شبہ اپنے قبر انور میں باحیات ہیں، اور امتی کوئی بھی سلام کرتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس سلام کو سنتے بھی ہیں اور اس کا جواب بھی دیتے ہیں، یا کوئی پریشان حال سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پکارتا ہے تو سرکار اس پکار کو بھی سنتے ہیں اور اس کی مدد بھی کرتے ہیں۔ اور اس کو ثابت کرنے کے لیے بے شمار دلائل ہمارے پاس ہے، انشاءاللہ ہم وہ بھی آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ تو دوستو، اگر آپ کو یہ خاص پیغام اور یہ خاص ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل ہی نہ بھولیں۔ ہم ملتے ہیں اگلی ایک نئی خاص ویڈیو کے ساتھ۔ جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خدا حافظ۔